عربی فرماتے ہیں ایک ہے مقام نبوت, دوسرا ہے مقام صدیقیت. مقام صدیقیت, فرمایا مقام صدیقیت پہ تو سب صحابہ والے بیت وہاں موجود ہیں. فرمایا مقام صدیقیت سے اوپر اور مقام نبوت کے سائے میں مقام نبوت کے نیچے ایک مقام ہے مقام قربت فردون, اس پر ایک ہی اصلی فائز ہے جس کو کہتے ہیں صدیق اکبر. سبحان اللہ. میرا سوال یہ ہے کہ یہ مقام قربت فردون, مقام فردیت, مقام قربت فردون, یہ سیاسی منصب ہے یا روحانی مقام ہے؟ اب کینیڈا میں جا کے شیخ الاسلامیوں کے ٹھپے لگانے والے جو داڑھی کا بوجھ نہیں اٹھا سکے وہ ہمیں نہیں بتائیں گے. جی سیاسی طور پہ خلیفہ بلا فضل ابوبکر ہیں, روحانی طور